سید رضا علی گیلانی، سید رضا علی گیلانی، این اے 137، این اے 137، سید رضا علی گیلانی، سید رضا علی گیلانی ہو رہا ہے سر، ہو رہا ہے، یہ میں نے کہا ہوگیا سر، یہ اس کے بعد سینٹر آج ہے سادیہ باسی ایس والی سیریز، آپ کا کیا سیریز ہے، ایس ہے آپ کی، آپ کا تو زیڈ ہے نا، کر لیتے ہیں ان کا، کر لیتے ہیں ذیشان خان زیادہ اینڈ میں ہوگا، ہوگا یہ آپ کا اینڈ میں ہے، یہ ان کا اینڈ میں سر، یہ ذیشان خان زیادہ نہیں نہیں یہ بھی نہیں ہوئے، چلیں ابھی چلیں تھوڑا ذرا پلیز، ذیشان خان خانزادہ، سینیٹر ذیشان خان، خواجہ محمد آصف خانزادہ 71، ان کو بیلٹ پیپر ایشو ہو رہا ہے، جی کر رہے ہیں، کر رہے ہیں جی، کر رہے ہیں، کر رہے ہیں، صبر جی، یہاں پہ آپ لوگوں کے کھڑے ہوئے ہیں، آپ لوگوں کے لیے کھڑے ہوئے ہیں، یہ نیو لائن ہے وہ دے دیں مجھے، جو ذیشان